अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, डॉक्टर दानिश रियल फोकस के साथ हाजिर है। पाकिस्तान की सियासत कहाँ खड़ी है? पाकिस्तान का आइन, पाकिस्तान की इदारे, पाकिस्तान की जो इस वक्त इलेक्टोरल सिस्टम है, जो पॉलिटिकल सिस्टम है, वो बेसिकली अब करप्ट हो चुका है। पाकिस्तान में पार्लिमानी निज़ाम हुकूमत फरसूदा हो चुकी है, करप्ट हो चुकी है, और इस पार्लिमानी निज़ाम हुकूमत से जो आई है, यकीनन पाकिस्तान में आपको पता है कि 1947 में पाकिस्तान आज़ाद हुआ, फिर एक आपके आइन बना 50s में, फिर 62 में वो सदारती कॉन्सेप्ट को लेके आगे बढ़ा, ये पार्लिमानी निज़ाम को लेके पढ़ा। उसके बाद 1973 का कॉन्स्टिट्यूशन आया जो बेसिकली पार्लिमानी निज़ाम को सपोर्ट करता रहा, और आज हम 2025 में खड़े हैं और हम कह रहे हैं कि इस पार्लिमानी निज़ाम हुकूमत ने पाकिस्तान को कुछ नहीं दिया। देखिए, दुनिया भर में पार्लिमानी निज़ाम हुकूमत भी है, सदारती निज़ाम हुकूमत भी है, सेमी सदारती भी है, और इसके साथ साथ डिक्टेटरशिप भी है, आमरीत भी है। लेकिन ये देखने को मिला है कि बहुत से मुल्कों में सदारती निज़ाम कामयाब है, बहुत से मुल्कों में पार्लिमानी निज़ाम भी कामयाब है, बहुत से मुल्कों में डिक्टेटरशिप, आमरीत भी कामयाब है। लेकिन एक चीज़ तय हुआ कि ये जो निज़ाम होता है, ये जिस मुल्कों के लिहाज से, जैसे एक ज़माना था सोशलिज्म, अगर कोई सोशलिज्म चीन का है तो वो चीन के लिहाज से, उनका जो मज़हब, उनके तरीक़ेकार, रूस का है तो रूस के लिहाज से, पाकिस्तान का डिमांड की गई पाकिस्तान के लिहाज से, तो यहाँ इस्लामी निज़ाम था उसके हवाले से। तो कहते हैं वो तब्दील होता है। तो इसी तरह निज़ाम के बारे में कहा जाता है कि जी मुल्कों के रवैये, वहाँ के तरीक़ेकार, उसके हवाले से निज़ाम कामयाब होता है या नाकाम होता है। ये भी आपकी आगाही में होगा कि दुनिया भर में अगर 193 मुल्क हैं तो 193 मुल्क में तकरीबन 90 से ज़्यादा ममालिक में सदारती निज़ाम या सेमी सदारती निज़ाम है। और ये बात भी आपकी नॉलेज में डाल दूं कि दुनिया भर में पार्लिमानी निज़ाम से सदारती निज़ाम की तरफ लोग गए हैं, मुल्क गया है। जो पहले पार्लिमानी निज़ाम था, उसके बाद उन्होंने छोड़कर सदारती निज़ाम की तरफ गया और उनका मुल्क तरक्की कर गया है। तकरीबन 70 ममालिक ऐसे हैं, लेकिन कोई एक ऐसा मुल्क बता दें जो सदारती निज़ाम से पार्लिमानी निज़ाम की तरफ गया है? तो नहीं गया है। इसका मतलब यह है कि पार्लिमानी निज़ाम बड़ा एक ऐसा निज़ाम है जिसमें करप्शन, जिसमें मसाइल, परेशानी, डेमोक्रेसी, इदारे, नुकसान, बहुत सारी कुछ है। मैं इस वक्त मेरिट और डीमेरिट पे जाऊं तो पार्लिमानी निज़ाम में भी मेरिट एंड डीमेरिट है और सदारती निज़ाम में भी मेरिट एंड डीमेरिट है, लेकिन ज़्यादा मेरिट कहाँ है? ज़्यादा मेरिट सदारती निज़ाम में। क्यों कहा जा रहा है कि पाकिस्तान में सदारती निज़ाम लाए? और मैं एक बात आपको और बता दूं कि पाकिस्तान में कभी भी आइडियल सदारती निज़ाम नहीं था। वो ज़िया उल हक साहब सदर बन गए, अयूब खान सदर बन गए हैं, परवेज़ मुशर्रफ साहब सदर बन गए, उनके साथ वज़ीर आज़म भी थे, तो वो सदारती निज़ाम नहीं है। वो 75 की एक कॉन्स्टिट्यूंसी बना दी, वहाँ से इलेक्शन लड़ लिए। ठीक है, सदारती निज़ाम अगर देखना है तो आप, कई मुल्क हैं दुनिया में, आप उनकी आइडियल सिचुएशन देखें। और पाकिस्तान में क्यों सदारती निज़ाम की बात की जा रही है? और एक और बात कि बहुत से लोग, क्योंकि पाकिस्तान का आइन एक इस्लामी निज़ाम को सपोर्ट करता है, आर्टिकल 2A और 227 ये बात साबित करता है कि पाकिस्तान में जो भी कानून बनेगा वो कुरान और सुन्ना के और शरीयत के लिहाज से अगर कोई निज़ाम करीब है तो पार्लिमानी नहीं है, सदारती। और एक बात और बता दूं, बहुत से लोगों को शायद समझ नहीं आती कि पार्लिमानी निज़ाम भी जमहूरी निज़ाम है और सदारती निज़ाम भी जमहूरी निज़ाम है। बहुत से ऐसे लोग हैं जो बहुत पढ़े लिखे भी हैं, लेकिन शायद वो सदारती निज़ाम को ये समझते हैं कि ये डिक्टेटरशिप का निज़ाम है। सदारती निज़ाम का मतलब वो समझते हैं कि खूब फौजी आगे बैठ जाएगा। नहीं भाई, नहीं। अगर नवाज शरीफ साहब आवाम से वोट लेकर बराह रास्त सदर बनते हैं तो बने, लेकिन उसके निज़ाम का एक तरीका है जो मैं भी वाज़े करता हूँ, और उससे क्या फ़ायदा है।
اور زرداری صاحب بنتے ہیں، بلاول بھٹو بنے، شہباز شریف بنے، عمران خان بنے، صدر بنے. ضروری نہیں ہے کہ صدارتی نظام کا کانسیپٹ یہ ہو کہ کوئی آرمی جنرل جو ہے وہ صدر بنے گا. اب صدارتی نظام میں جو موجودہ اس وقت کرپٹ ترین پولیٹیکل نظام ہے، ایک تو آپ کو پتہ ہے کہ پاکستان میں جو لوگ جیت کر آتے ہیں وہ عوام کے ووٹوں سے نہیں آتے. پارلیمنٹ میں آنے والے لوگ عوام کے حقیقی ووٹ سے نہیں ہیں. جس کے پاس بدماش ہے، پیسہ ہے، طاقت ہے، اختیار ہے، چور دروازہ ہے یا اسٹیبلشمنٹ سے قربت ہے، وہ آ جاتا ہے پارلیمنٹ میں. تو اس لیے پاکستان میں پارلیمنٹ میں آنے والے لوگ عوامی نمائندے نہیں ہوتے، اس لیے وہ جمہوری بھی نہیں ہوتے. اب سیاسی جماعتوں میں آئیے، کون سی ایسی جماعتیں ماں سوائے چند کو چھوڑ کے جو موروثی سیاست نہیں کرتی؟ نااہل بیٹے بیٹی، پوتا پوتی، نواسا نواسی سب آپ کے لیڈر ہیں. پہلے بابا لیڈر تھے، دادا لیڈر تھے، پردادا لیڈر تھے، اب بیٹا پوتا ہے، چاہے وہ نااہل ہو. یہ ہے آپ کی ڈیموکریسی پارٹی میں، اور یہ ہے حکومت میں، پارلیمنٹ میں آپ کی جمہوریت کے عوام کی کوئی حیثیت ہی نہیں ہے. اور یہ پارلیمنٹ میں آتے کیوں ہیں؟ پارلیمانی نظام میں پارلیمنٹ میں جو آتا ہے وہی وزیر کابینہ میں جاتا ہے. زیادہ تر وہی وہ لوگ ہوتے ہیں جن کو ڈیولپمنٹ فنڈ دیا جاتا ہے، وہی لوگ ہوتے ہیں جن کے انڈر میں علاقے کا ایس ایچ او تپے دار ہوتا ہے. تو ایک آدمی جو کروڑوں روپے خرچ کر کے، بدماشی کر کے، چور دروازے سے پارلیمنٹ میں آتا ہے تو وہ اس لیے آتا ہے کہ وہ کابینہ میں وزیر بنے گا، پھر وہاں لوٹے گا. تپے دار ایس ایچ او اس کے علاقے کے ہوں گے، اس کی مرضی سے بنیں گے تاکہ اس علاقے میں اس کی باہت ہو، بادشاہت ہو، اس کو کوئی پکڑ نہ سکے. اور چوتھی چیز یہ ہے کہ وہ آپ کے ڈیولپمنٹ فنڈ جو اربوں روپے کے ملتے ہیں اس کو ملیں اور وہ اپنا کام کرے، دونوں کام کرے، عوام کو بھی جو اس علاقے میں ہے باقی جیب بھرے. تو اس لیے آتے ہیں. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ قانون سازی تو ان کے لیے تو حیثیت نہیں رکھتی ہے، کیونکہ پارٹی 3 یا 4 پارٹی سے پوری پارلیمنٹ بھر جاتا ہے 336. اور جو حکومتی پارٹی ہوتی ہے 2-3 پارٹی مل کے جب حکومت بناتی ہیں تو وہ ان کے 2-3 لیڈر ہی ہوتے ہیں نا. قائد نے اگر کہہ دیا تو 100 کسی پارٹی کے ممبر ہیں، انہوں نے وہی کرنا ہے جو قائد کہے گا، ان کی اپنی کوئی سوچ ہی نہیں ہے. تو قانون سازی تو قائد کرتا ہے. تو 3 آدمی یا 4 آدمی پارلیمنٹ سب چلاتے ہیں. پارلیمانی نظام میں پوری کابینہ چلاتے ہیں، تپے داری چلاتے ہیں، ایس ایچ او سسٹم چلاتے ہیں، اور دوسری چیز اور جمہوریت کا سب سے اہم اثاثہ ہے آپ کے بلدیاتی نظام، وہ نہیں ہوتا. تو اگر صدارتی نظام ہوگا تو صدر براہ راست عوام سے چنا جائے گا، اور صدر براہ راست خود پاکستان میں میرٹ کی بنیاد پر کسی بھی پاکستانی کو کابینہ کا حصہ بنا سکتا ہے، وہ چاہے کوئی پولیٹیکل ہو یا نان پولیٹیکل ہو. اور ضروری نہیں کوئی ممبر آف پارلیمنٹ نہیں. ممبر آف پارلیمنٹ وہی بنے گا جس کو قانون سازی کرنے کے لیے آنا ہوگا. اسے پتا ہوگا کہ صدارتی نظام میں نہ وہ کابینہ میں آئے گا، نہ ڈیولپمنٹ فنڈ ملے گا، نہ تپے داری ملے گی، نہ کوئی اور چیز ملے گا. تو جب پارلیمنٹ میں صرف قانون سازی ہے تو پھر تو یہ جو چور ڈاکو بڑے بڑے رشوت دے کر، بڑے بڑے کروڑوں اربوں روپے بدماشوں پہ خرچ کر کے اور جعلی طریقے سے پارلیمنٹ میں آ کر یہ ساری چیزیں لے لیتے ہیں، جب ان کو یہ نہیں ملے گا تو وہ کیوں الیکشن لڑیں گے؟ کبھی نہیں لڑیں گے الیکشن. پھر وہ کون لڑے گا؟ وہی جس کو پتا ہوگا کہ قانون سازی ہم نے کرنا ہے، اور وہ پوری توجہ قانون سازی پہ دے گا اور پڑھا لکھا آئے گا. کابینہ ان لوگوں کی بنے گی جو صدر کوئی سیاسی ہو یا نہیں ہو، ملک کے اہم ترین میرٹ لوگ کے لوگوں کو کابینہ میں شامل کرے گا. تو یقیناً صدارتی نظام اس ملک کے لیے بہتر ہے. پارلیمانی نظام گل سڑ چکا ہے، تباہ ہو چکا ہے. اس نظام نے پورے کے پورے اتنے سال میں پاکستان کو کہاں پہنچا دیا ہے، تباہ و برباد ہو چکا ہے. ایک چھوٹی سی امینڈمنٹ، کچھ لوگ یہ شور مچاتے ہیں کہ صدارتی نظام آیا تو پورا آئین ختم ہو جائے گا. نہیں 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 نہیں، 26ویں ترمیم ہو چکی ہے. 26 ترمیم میں 18ویں ترمیم میں آپ نے فیڈریشن سے کانفیڈریشن کر دیا، تو ایک ترمیم اور ہو جائے جس میں صدارتی نظام کو آپ ایکسیپٹ کریں، ریفرنڈم کرائیں، عوام کے ووٹ سے صدر آئے اور پھر یہ صدارتی نظام بنے. پاکستان کے لیے بہت موضوع ہے کہ اس کرپٹ گلے سڑے 3rd کلاس پارلیمانی نظام حکومت جو پاکستان میں قائم ہے، اس سے چھٹکارا حاصل کرنے کے لیے ملک کو فوری طور پر اصلاحات کی ضرورت ہے اور ایک ڈیبیٹ کی ضرورت ہے تاکہ صدارتی نظام آ سکے.
ڈاکٹر دانش کو یاد دیجیے. اللہ حافظ.